बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। प्रोग्राम के शुरू करने से कबल एक इम्पॉर्टेंट बात वो ये कि गुज़िश्ता रोज़ DGISPR ने जो अपनी गुफ्तगू थी उसमें एक बात कही, और वो ये कि जो मलाला यूसुफ़ज़ई साहिबा को धमकी दी गई वो एक जाली ट्विटर अकाउंट के ज़रिए दी गई। तो ये मामला जहाँ एक तरफ संगीन है दीगर इम्पॉर्टेंट बातों के साथ साथ, वहाँ ये भी है कि सोशल मीडिया के हवाले से जब कानून साजी है वो इस वजह से ज़रूरी है कि चाहे वो सियासी शख्सियात हों, चाहे वो समाजी शख्सियात हों, चाहे कोई और हों, जिस तरीके से मलाइन करना, किसी की इज़्ज़त उछालना, फेक प्रोपेगेंडा करना, इसके हवाले से हमें सबको मिल बैठने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है कि कोई ना कोई बाउंड्रीज़ लिमिटेशंस होनी चाहिए और ऐसे अफराद के ख़िलाफ़ ज़रूर कार्रवाई होनी चाहिए जो बिला तहकीक के, बिला तस्दीक के इस किस्म के मामलात करते हैं, इन्वॉल्व होते हैं, सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल करते हैं। सोशल मीडिया पर पाबंदी एक अलहदा चीज़ है, लेकिन उसकी जो बाउंड्रीज़ हैं जिसमें बिलखुसूस ख़वातीन के हवाले से जिस किस्म के नाज़ेबा रिमार्क्स, चीज़ें वीज़ें, तो ये सबको मिल बैठ के सोचने की ज़रूरत है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अहम तरीन फ़ैसला, डस्का के इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने 18 तारीख को दोबारा पोलिंग का पूरे हल्के में ऐलान किया है, और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मुतालबा था कि पूरे हल्के में दोबारा पोलिंग करवाई जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हम कानूनी ऑप्शंस पर गौर करेंगे। इत्तलात ये आ रही हैं कि वहाँ ये डिस्कशन है कि इस फैसले के ख़िलाफ़ अपील में जाया जाए, ताहम हतमी मंजूरी इसकी इमरान खान साहब ने देनी है कि वो हिदायत देते हैं कि आया रीपोल में जाएँ या फिर PTI जो है वो कानूनी जंग लड़े, अदालतों में जाए। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है, साथ साथ जो इंतज़ामी मशीनरी थी जिसमें कमिश्नर, RPO, DC, AC, उन सब के ख़िलाफ़ जो है इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि कार्रवाई की जाए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब को और IG जो पंजाब हैं उनको 4 मार्च को सेनेट इलेक्शन के फ़ौरन बाद तलब भी किया है कि वो ज़ाती तौर पर पेश हों। तो ये एक अहम मामला पाकिस्तान की जो इंतखाबी अमल है। मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि कुर्रम के अंदर भी इसी किस्म की धांधली हुई है और हमें नताइज कबूल नहीं हैं। साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट मुलाकात आज बिलावल भुट्टो साहब की मरीम नवाज़ साहिबा के पास वो जाती उम्रा तशरीफ़ ले गए थे, मुलाकात हुई। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी हमरा थे, डिस्कशन हुआ। वो कहते हैं हुकूमत को घर भेजेंगे, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बगावत हो गई है पार्टी के अंदर, और जो ख़ुद उनके अरकान कौमी असम्बली हैं वो वोट देंगे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को। और एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट आज पंजाब में सेनेट के इंतखाबात के हवाले से, जहाँ बिला मुकाबला इंतखाब हो गया, बड़ी एक हेल्दी साइन भी है। एक तरफ जो सियासत की एक्सट्रीम हम देख रहे हैं अपोजिशन की और हुकूमत की, दूसरी जानिब ये जो मामला हुआ है जिसके अंदर बिला मुकाबला जनरल सीटों पे भी, टेक्नोक्रेट्स पे भी और विमेन पे भी लोग मुंतखब हुए हैं, ये एक हेल्दी साइन है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की ये रियलाइजेशन है, ये बैकडोर डिप्लोमेसी है, ये ख़ुद से हो गया है, ये इत्तेफाक हो नहीं सकता कि सब लोग विड्रॉ कर लें। इन तमाम मौज़ूआत पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले का भी इंतज़ार है, जहाँ पे ओपन बैलेट के हवाले से दलाइल मुकम्मल हो गए हैं, सुप्रीम कोर्ट ने राय महफूज कर ली है। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब इब्राहिम खान साहब। मुझे ज्वाइन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा रुकन कौमी असम्बली मोहतरमा शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर सस्सी पलीजो साहिबा। शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा, ये डस्का का इंतखाब इंडोर्समेंट है मुस्लिम लीग नून के जो इल्ज़ामात हैं उनका इलेक्शन कमीशन ने जो किया है, और आप ये समझते हैं कि ये डिफ़ीट है PTI की और ये फ़तह है हमारे इलेक्शन प्रोसेस की, हम किसी अच्छी सिमत की तरफ जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन का, अगर ये बोल्ड डिसीजन है जिस तरह आप कह रहे हैं तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं सबसे पहले तो खैराज तहसीन पेश करना चाहूँगी इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि जो आज फैसला आया है उन्होंने ये साबित कर दिया है कि वो अवाम के वोट के अमीन भी हैं और उसकी हिफाजत भी करना जानते हैं। देखें, उनका वो जो उनकी जो चार्जशीट थी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो उन्होंने दी थी, वो ही वैसे तो काफ़ी होनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगी कि आज PMLN का जो नैरेटिव था कि 2018 का इलेक्शन मैंडेट उनका चुराया गया है, आज दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है। आज जो कहते हैं ना कि चोर रंगे हाथों पकड़ा गया है, और आज के फैसले ने पाकिस्तान में इलेक्शन का एक जो इस फैसले ने ना फ्यूचर मुतय्यन कर दिया है।
लोगों को ये पता लग गया है कि वोट को इज्जत और वोट के मुहाफिज जो हैं वो उनका हक दिलवाएंगे। आज जो हमारा नैरेटिव था उसको तक़वियत मिली है, और जो सारा दिन इलेक्शन वाले दिन वहाँ पे होता रहा कि हवाई फायरिंग भी हो रही थी, वहाँ कास्टिंग भी रोकी जा रही थी, वहाँ पोलिंग स्टेशंस के दरवाजे वोटर्स पर भी बंद किए हुए थे, उन सब सवालों के जवाब आज मिल गए। लेकिन भाई मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि इलेक्शन कमीशन ने बड़ी साबित कदमी के साथ, जिस तरह वो सुप्रीम कोर्ट में भी आइन और कानून के साथ खड़ी है, आज भी जब 22 करोड़ अवाम उसकी तरफ देख रहे थे तो उसने साबित किया है कि वो है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि ये फैसला तो हो गया, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। हमें उन लोगों को सज़ा दिलवानी है जो इस जुर्म में शामिल थे, जो लोग जिनके ईमा पे ये चोरी हुई, जिनके ईमा पे इलेक्शन कमीशन, जिनके मातहत होते हैं तमाम सूबाई अदारे, उन्होंने अपने आईनी वो जो उनको इलेक्शन कमीशन को जो हक था उससे उनको डिप्राइव किया और उनकी अथॉरिटी को मानने से इनकार किया। हमें आज ये फैसला करना है ताकि आने वाले वक्तों में, ये तो एक इलेक्शन थी ना तारिक साहब, आगे ये नाहल और नालायक हुकूमत इस एक इलेक्शन का फैसला ना करवा सकी ढंग तरीके से। यहाँ 2 कीमती जानें जाया हुई हैं। हमें उन लोगों को सजा देनी है जो इसमें मुलव्वस हैं, जो इस गुनाह और जुर्म में बराबर के शरीक हैं, जिनके ईमा पे जिधर से बनी गाला से ये कंट्रोल किया जा रहा था, आज उनको कटेरे में लाना है और उनसे जवाब लेना है कि पाकिस्तानी अवाम की टैक्स मनी भी चोरी हुई है, उसका मैंडेट भी चोरी करने की कोशिश की गई है, और इस मुल्क को हर तरह से एक जाली किस्म की हुकूमत जो मुसल्लत है उसके जो कहते हैं ना कफन में ये कील ठोंका गया है आज। ठीक शशि साहब, ये हेल्दी साइन है इलेक्शन कमीशन का। सुप्रीम कोर्ट में भी जिस तरह से उन्होंने जवाब दिया, अब ये भी किया। अब पॉलिटिकल पार्टीज़ जब उनके हक में चीज़ें हो रही होती हैं तो वो बड़ी तारीफ़ करते हैं, लेकिन जहाँ ज़रा सी लेफ़्ट राइट चीज़ें होती हैं फिर क्रिटिसाइज़ करते हैं, कहते हैं इदारे इन्फ्लुएंस्ड हो गए हैं। तारिक साहब बहुत शुक्रिया। काफ़ी जो बात की मोहतरमा शाइस्ता साहिबा ने, उसमें काफ़ी दम है, मैं एंडोर्स करती हूँ। देखिए, एक चीज़ होती है सबको दिखने में आती है, तो जो भी इस वक्त जो डिज़ास्टर हो रहे हैं, बैड प्रैक्टिसेस हो रही हैं, वायलेशंस हो रही हैं या धांधली हुई है, तो ये दुनिया ने देखा है। ये सिर्फ हमारा बयानिया नहीं है, हमारा मौक़िफ़ नहीं है, दुनिया ने देखा। मैं तो चाहती हूँ कि ये जो आज ये इलेक्शन कमीशन ने जो है ये ठीक फैसला किया है। बाकी जो लोग इसमें मुलव्वस हैं एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, उनके खिलाफ बिल्कुल कार्रवाइयाँ होनी चाहिए और दिखनी भी चाहिए, सिर्फ जो है वो वर्बल वे में नहीं, लेकिन हकीकतन ये ज़मनी इंतखाबात में तो तारिक साहब ये धो डाला है पीडीएम ने पीटीआई को। हालांकि भले वो कितने भी दम भरे, अब सेनेट इलेक्शन दूसरा मरहला है, क्योंकि पीडीएम जो है स्ट्रांग होल्ड मुख्तलिफ इलाके जो है कॉन्स्टिट्यूंसीज मुख्तलिफ पार्टीज की, जैसे डस्का नून लीग की है स्ट्रांग होल्ड है, जैसे थर पार्कर पीपल्स पार्टी का था, या दूसरी ज़मनी इंतखाबात सिंध में जो हमने जीते हैं। लेकिन पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर जो है मिलकर, क्योंकि हम पहले जलसे जुलूसों में थे, अब ये स्ट्रेटजी जो हमें सेनेट की तरफ लेके जा रही है, मेरे ख्याल में ये बड़ा मरहला था और ज़मनी इंतखाबात उस चीज़ का पेश खैमा है हुक्मरानों के लिए। और ये एक झलक है, ये सिर्फ झलक है कि जो जनरल इलेक्शन अगर कल को होते हैं, जिसमें थोड़ा सा भी न्यूट्रल वे में जो है वो अगर वोट का तीर चलेगा, वोट का बुलेट चलेगा, तो नताइज इस तरह आ सकते हैं और इंशाल्लाह आएंगे जब भी जनरल इलेक्शन होंगे। और हम चाहते हैं, आप चाहते हैं, सब चाहते हैं साफ शफाफ हो। बात सारी इसी पर है। तो हक है, हकमियत वो उसको मिलनी चाहिए जिसको आवाम चाहे। इब्राहिम साहब, ये अब इलेक्शन कमीशन आप कह रहे थे जो फैसला करेगा हमें कबूल होगा। अब कहते हैं कानूनी ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं, और कानूनी ऑप्शंस ये हैं कि इसके ख़िलाफ़ अपील में जाएं अदालतों में और फिर इस मामले को प्रोलॉन्ग करें। तो
آپ تو بڑی شفافیت پہ یقین رکھتے ہیں، آئے میدان میں 18 مارچ کو ہونے دیں پولنگ۔ میں بالکل نہیں سمجھتا کہ یہ الیکشنز جو بھی فیصلہ کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، میں سمجھتا ہوں اس پہ منوان عمل درآمد ہونا چاہیے۔ یہ جو میس کریٹ کی گئی ہے اور ہمیشہ سے متھ بھی نہیں ہے، حقائق ہیں۔ 2013 کا یہ ایفیکٹ ہی آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ آج تک میری جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں پڑی ہوئی ہے پٹیشن، کیونکہ الیکشن ٹریبیونل نے 25% ووٹ آئیڈینٹیفائی کیے جن پہ نہ مہر تھی اس کی پریزائڈنگ کی، نہ دستخط، نہ ووٹر کا انگوٹھا۔ اور کیا خوبصورت اس وقت کے وہ جج صاحب تھے، وہ جو انہوں نے ریٹائرڈ ججز کو لیا ہوا تھا، تو انہوں نے دیا کہ جی دس از اے نیگلیجنس آن دا پارٹ آف دا پریزائڈنگ آفیسر دیٹ ہی ڈڈ ناٹ انشور تھم امپریشن آف دا ووٹر اینڈ ہز سائن اینڈ ویسے اسٹیمپ اینڈ سگنیچر۔ ابراہیم صاحب ایک آن اے لائٹر نوٹ کے 2013 کے افیکٹیز 2018 کے بینیفیشریز سے نہیں دیکھیں، یہ تو میرے مد مقابل جو صاحب آئے وہاں پہ، یہ ان کا کبھی حلقہ بھی نہیں تھا۔ وہ تو مقصد ہے کہ خود بھاگ کے میرے حلقے میں آ کے انہوں نے، اگر اپنے حلقے سے لڑتے تو اتنی بری طرح سے نہ ہارتے۔ وہ تو میرے حلقے میں آ گئے تو وہاں پہ ظاہر ہے اس طرح کوئی کسی کو ووٹ نہیں دیتا، اور پھر پچھلے 4.5 سال وہ پرائم منسٹر رہے تھے، تو اگر انہوں نے وہاں پہ کچھ ڈیلیور کیا ہوتا تو تینوں بیٹے بھی دونوں اور خود بھی نہ ہارتے۔ وہ بہرحال وہ دیٹ از اے سیپریٹ ایشو، میں الزام تراشی لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں میدان میں جانا چاہیے 18 مارچ کو پی ٹی آئی کو اب الیکشن کنٹیسٹ کرنا؟ میں بالکل میدان میں جانا چاہیے، اور میں نے کل بھی ایک شو میں کلیئر کٹ کہا تھا، میں نے کہا جی جو بھی ڈیسیژن آئے وہ سر آنکھوں پہ، وہ تو لیگل بائنڈنگ ہو جاتی ہے، اس سے ہٹ کے یہ جس طرح چاہیں 20 پولنگ سٹیشنز پہ کرانا چاہیں یا سارا کرانا چاہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہم جو ہے 13 میں یہ کہتے رہے کہ 4 پولنگ سٹیشنز کھول دیں، جو کہ انہوں نے اپنا کانسٹیچوئنسیز کھول دیں، انہوں نے نہیں کھولی تھی، جس کی وجہ سے اتنا لمبا چوڑا۔ اور اب اگر 18 مارچ کو ہار بھی جائے تو شکست کھلے دل سے قبول کرنی چاہیے۔ سر میری عرض سنیں، ہار جیت زندگی کا حصہ ہے، اور سب سے بڑی بات دیکھیں 70% جو اس ملک کی الیکٹورل کالج ہے وہ لوگوں کے اپنے ذاتی تعلق واسطے، ان کے خاندانی کانسٹیچوئنسیز ہیں۔ اس میں پارٹیز کا 30% جو ہے وہ اس سے زیادہ کوئی انفلوئنس نہیں ہوتا۔ یہ سیٹ پہلے جو ہے وہ نون لیگ کی تھی، اس کے بعد یہ اس طرح سے ہوا ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں ہمیں جو اب الیکشن دوبارہ اس کی ہو رہی ہے اس کے بعد اس کے کلیئر جو ہے وہ آنا چاہیے۔ اور میں اس سے بھی ایگری کرتا ہوں، اس میں جو لوگ ملوث ہیں کسی بھی سائیڈ سے اکراس دا بورڈ، ان کو واقعی قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، تاکہ یہ آنے والے وقت کے لیے جو ہے ایک اچھا پریسیڈنٹ سیٹ کیا جا سکے۔ شائستہ صاحب اب یہ نون لیگ کے اوپر بھی ایسا ہی کہ جی اب اگر الیکشن ہوتے ہیں، اب تو چونکہ پورے پاکستان کی نظر اس حلقے میں ہوگی، تو جو فیصلہ آئے چاہے وہ نون لیگ کے حق میں آئے چاہے پی ٹی آئی کے، اس کو کھلے دل سے قبول کرنا چاہیے۔ سیاست میں تو فتح شکست ہوتی ہے۔ میں طارق صاحب آپ کا جواب دینے سے پہلے ایک تو اپنے بھائی کی جو ان کے خیالات تھے ان کو اپریشیٹ کروں گی، اور بڑی ہمت کی بات ہے کہ وہ جبکہ ان کی پوری پارٹی شاید ان کو علم میں نہیں ہے، اپیل میں جا رہی ہے۔ ابھی ٹی وی پہ چل رہا ہے کہ وہ اپیل میں فیصلہ کر لیا ہے، کہ وہ اپیل میں، یعنی کہ وہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ قبول نہیں کر رہی۔ اور الیکشن کمشنر نے جو پریس ریلیز دی تھی ایک حکومت کے خلاف چارج شیٹ، وہ اس کو بھی نہیں مان رہے۔ تو پہلے تو میرے بھائی اپنی پارٹی کو کچھ سمجھا لیں، اور کہ اگر اتنا ہی یہ حلقہ ان کا ہے اور اتنا ہی اگر وہ پاپولر ہیں اس حلقے میں، تو جانے دیں الیکشن میں اور دیکھ لیں کہ اب لوگ کہاں کھڑے ہیں۔ اب ناؤ کمنگ بیک ٹو 2013، دیکھیں یہ 4 حلقوں کی بات بار بار کرتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ جسٹس ناصر الملک کے انڈر ایک جوڈیشل کمیشن 2013 میں بنا تھا ٹو سی انٹو دی الیکشنز کے کیا ہوا ہے، اور ان کی رپورٹ اگر آپ کو یاد ہو تو اس رپورٹ میں انہوں نے کہا تھا کہ باقاعدہ قسم کی کوئی آرگنائزڈ بے ضابطیاں نظر نہیں آئیں، ادھر ادھر اکا دکا جو الیکشن میں ہوتی ہیں وہ تھیں، لیکن کوئی آرگنائزڈ وے میں کوئی دھاندلی یا کوئی بے ضابطیاں نہیں تھیں۔ تو پہلے تو یہ بات کہ ہم نے، اور یہ جو اتنی شفافیت کا دعویٰ کرتے تھے اور اتنی ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے تھے، اول تو وہ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے چوری کرتے ہوئے، جبکہ آروز ابھی تک تو جی ووٹ چوری ہوتا تھا، ابھی تک آر ٹی ایس بند ہوتا تھا،
ابھی تک پولنگ ایجنٹس کو باہر نکالا جاتا تھا یا کمرے میں بند کر کے جعلی ووٹ ڈلوائے جاتے تھے، لیکن اس دفعہ تو کمال ہوا، اس دفعہ تو پولنگ آفیسرز ہی غائب ہو گئے اور لاپتہ ہو گئے. اور کمال کی بات یہ دیکھیں کہ جب جنرلی ضمنی الیکشنز میں جو ووٹ کاسٹ ہوتا ہے اس کی پرسنٹیج تھوڑی ہوتی ہے، لیکن کیسا ٹرن آؤٹ، تو کیسا حسین اتفاق ہے کہ جو پولنگ اسٹیشنز پہ جن پہ سے ووٹ جو نکلے وہ تو 25, 30, 35% سے زیادہ نہیں ہو سکے، اور جدھر کے پریزائڈنگ آفیسرز لاپتہ ہوئے، اغوا ہوئے، وہاں پہ ٹرن آؤٹ آپ کو پتہ ہے کتنا ہے؟ 85 to 90%. جی، تو مطلب یہ کیسا حسین اتفاق ہے. تو میں صرف یہ کہوں گی کہ بات وہی ہے جو ہر زبان پر ہے کہ 2018 کا الیکشن چرایا گیا ہے. وہ اس الیکشن نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ ووٹ چوری نہیں، آٹا چوری نہیں، چینی چوری نہیں، بجلی چور، گیس چور، یہ ووٹ چور بھی ہیں، یہ لوگوں کا مینڈیٹ بھی چراتے ہیں اور یہ جعلی بیٹھے ہوئے ہیں. اور جتنی جلدی اس قوم کو اس حکومت سے نجات مل جائے، اس قوم کی اسی میں بھلائی اور بہتری ہوگی. ٹھیک ہے، میں ایک وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد آتے ہیں. سرسی صاحبہ، جو یہ الیکٹورل پروسیس ہے، ریفارمز کی بات ہو رہی ہے، بلاول صاحب نے بھی کی ہے، اس پہ گفتگو کر لیتے ہیں وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ابراہیم خان صاحب، شائستہ پرویز ملک صاحبہ، سسی پلیجو صاحبہ میرے مہمان ہیں. سسی صاحبہ، کل بلاول صاحب نے اشارہ دیا، ہم نے کل کے پروگرام میں بھی گفتگو کی کہ جی ہم الیکٹورل ریفارمز پہ بات کریں گے، بات ہوگی، ریفارمز ہم چاہتے ہیں، مگر سینٹ الیکشن کے بعد. تو کوئی ہوپ ہے آپ کو کہ یہ سینٹ الیکشن گزریں تو پاکستان کی جو تمام پولیٹیکل پارٹی ہے ان میں یہ ریلائزیشن ہو کہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، اور اسی اسمبلی سے، اسی پارلیمنٹ سے الیکٹورل ریفارمز ہوں متفقہ طور پر؟ جی طارق صاحب، الیکٹرل ریفارمز کے حوالے سے یہ کوئی چیئرمین بلاول کی صرف آج کی بات نہیں ہے، لیکن آپ کو بھی یاد ہوگا، آپ کیونکہ نظر رکھتے ہیں ہر چیز پر، اور پارلیمنٹری جو ہمارے جو بھی ہیں پریکٹسز اور انسٹرومنٹس ہم لاتے رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے شروع کے دن سے وہ کہتی ہے کہ بھئی یہ ریفارمز بہت ضروری ہے، اس کے بغیر تو الیکشن اس طرح صاف و شفاف ہو ہی نہیں سکتے. اور مسلم لیگ نون اور ایون پی ٹی آئی نے بھی کہا کہ ہاں ان کی طرف سے بھی ریکمنڈیشنز، اور ایک کمیٹی بھی بنی تھی، جوائنٹ کمیٹی، اس میں بھی اور جو مختلف ایوانوں میں وہاں بات بھی ہوئی اور ساری سجیسٹنز ریکمنڈیشنز وہاں دی. لیکن پھر یہ ہوا کہ جو جوائنٹ کمیٹی بنی اس کی میٹنگز پی ٹی آئی کے دور میں پھر اس طرح نہیں ہوئی. میرے خیال میں وقت آ گیا ہے، اور ہم دیر بلکہ ہو چکی ہے، لیکن یہ جو سارے اوورسیز کا بھی معاملہ بھی میری کمیٹی کو آیا تو خود الیکشن کمیشن نے کہا، پی ٹی آئی کی بات کو جھٹلایا. انہوں نے کہا ہمارا پائلٹ جو رپورٹ ہے پروجیکٹ کے طور ہم نے جو لاسٹ الیکشن میں کچھ حلقوں کا کیا، اس میں جو ہے ویتنام کی طرف سے حملہ ہو گیا سائبر، اور یہ فول پروف ہے ہی نہیں جو آپ کا آئی ووٹنگ ہے. اور انہوں نے کہا صرف ایک ہی ملک ہے جو دنیا میں کر رہا ہے وہ اوورسیز کا، خواہش تو ہماری بھی ہے لیکن یہ ہو ہی نہیں سکتا. بھلے آپ اپنے ووٹرز کو خوش کرنا چاہیں لیکن ایسی بات مت کریں جو پاکستان کی جو ہے ووٹ الیکشن پر جو اثر انداز ہو، یا اس کو جو ہے ہیک کر کے سسٹم کو ہیک کر لے. الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ ممکن ہی نہیں ہے. الیکشن کمیشن کہتا ہے اس کو فول پروف بنائے. اور یہ رپورٹ جو میں میں نے اس کا ابھی ایڈ بھی میں کر رہی تھی، میں نے پچھلے ہفتے 2 ہفتے ہو گئے تو میں نے کہا یہ پارلیمنٹری افیئرز کی منسٹری کو پھر سے میں نے کہا، علی خان صاحب بیٹھے تھے، میں نے کہا یہ آپ لے کیوں نہیں کرتے؟ پھر ہم نے منٹس میں بھی ہے، میں نے کہا دیر ہو چکی ہے لیکن چیئرمین سینٹ کو چاہیے کہ یہ لے کرے، اس پر سارے لوگ بات کریں. اور اوورسیز والا معاملہ بھی میں نے کہا پارلیمنٹ کی صرف ہماری کمیٹی نہیں، میری کمیٹی یہ صلاح دیتی ہے اور ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ پوری پارلیمنٹ جو پورا سینٹ اس میں بیٹھے گا اور اس پر جو بھی رائے آئے گی، جیسے کمیٹی آف دا ہول وہ تو خیر الگ ایکسکلوزیو بنتی ہے، لیکن اس کو بھی تو یہ الیکٹرل ریفارمز کے لیے اس میں دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کے ملک کے لیے اور لوگوں کے لیے ان کا حق بھی ملے، ایک بندہ ایک ووٹ، اور صاف شفاف ٹرانسپیرنٹ الیکشن. کیونکہ میں بھی اس کی زخمی ہوئی ہوں. 2013 کی الیکشن میرا حلقہ ابھی بھی ڈبوں میں 90% ردی نکلی تھی، آپ کو بھی یاد ہوگا، اور اس کے تھم وہ بھی مجھ سے نہیں لیے گئے تھے، میرا اسٹیٹمنٹ تک نہیں لیا گیا تھا. یہ خواتین جو لڑ رہی ہیں، ابھی پنجاب کی شہریوں نے جو الیکشن جیتے ہیں
میں تو سلام کرتی ہوں ان کو. زبردست, خواتین کو تو موقع ملنا چاہیے کہ وہ ڈائریکٹ الیکشن میں لڑیں. پاکستان کا تو نام اس سے زیادہ روشن ہوگا میرے خیال میں. ٹھیک بات ہے. ابراہیم صاحب یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ اپوزیشن کوئی مسودہ بناتی ہے, آپ کہتے ہیں جی این آر او نہیں دیں گے, ان کے ہر مسودے میں آپ کو این آر او نظر آتا ہے. آپ کچھ بنا دیتے ہیں, جیسے ابھی بنایا انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کر دیا کہ یہ فیصل واڈا کے لیے پرسنل اسپیسیفک لیجسلیشن ہے کیونکہ ان کو فائدہ پہنچانا ہے. تو یہ معاملہ حل کیسے ہوگا؟ نہ آپ کا مسودہ نہ ان کا مسودہ, جب تک دلوں میں گنجائش نہیں ہوگی اور ایک اسٹیپ آپ پیچھے نہیں ہوں گے. دیکھیں, ایک سٹیپ ہم تو پیچھے ہونے کے لیے تیار ہیں. جس طرح سے ابھی میری بڑی بہن ہے شائستہ, جس طرح سے وہ یہ چور چور کا لفظ استعمال کر رہی ہیں, یہ تو ڈکشنری میں مختص ہی کیا گیا ہے 2 خاندانوں کے لیے, اس کے علاوہ کسی پہ جچتا ہی نہیں. اور اس سے ہٹ کے ابھی کہہ رہی تھی کہ وہ 2 بچے نوجوان شہید ہوئے اس میں, بالکل اس الیکشن میں انتہائی افسوس ہے. لیکن جو 16 ماڈل ٹاؤن میں مار دیے گئے تھے, ابھی تک ان کا بھی کوئی حساب کتاب یہاں نہیں لیا گیا. یہ تو بیچارے 2 تھے. تو مقصد ہے کہ ہم بجائے اس کو ایک قسم کے الزام در الزام اور پھر اس قسم کی وہ ایجیٹیٹو قسم کی لینگویج استعمال کر کے کہتے ہیں, مجھے خرم صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جی آپ لائیں, آپ مسودہ لے کے آئے ہیں, لیجسلیشن لائیں, کوئی چیز آپ صرف ٹاک شوز میں کہہ دیتے ہیں, بیان دے دیتے ہیں کہ جی ہم تیار ہیں, لائیں ڈرافٹ لے کے آئیں, اس پہ بات کرتے ہیں. نہیں, انشاءاللہ بالکل لے کے آ رہے ہیں. اور ابھی دیکھیں, آج پنجاب کا بہت خوبصورت الیکشن ہو گیا ہے, جس کی جتنی سیٹیں تھیں ان کو مل گئی ہیں. 5 ہمیں ملی ہیں, 1 کاف لیگ کو اور 5 میرے خیال میں نون لیگ کو مل گئی ہیں. تو خدا کرے اسی طرح باقی بھی تمام جو ہیں ہمارے صوبے, ان میں بھی ایسے ہی ہو یہ انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے ابراہیم خان صاحب, یہ کوئی بیک ڈور بات چیت ہوئی ہے؟ میرے خیال میں فیکٹس کو ہر بندے نے ریئلائز کیا ہے کہ میرے جتنے نکل سکتے ہیں میں ان کے مطابق چلوں. ٹھیک ہے نا جی. پہلے کی جو سابقہ روش تھی کہ مقصد ہے کہ چھانگا مانگا سے شروع ہوئی اور پھر یہ آگے تک چلتی گئی, تو اس سے مقصد ہے کہ اب ہر کوئی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہوا ہے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے ایسی ایکسرسائز کا. یہ ریئلائزیشن صرف پنجاب میں ہوئی ہے, باقی جگہ کیوں نہیں؟ نہیں, بسم اللہ پنجاب سے ہو گئی ہے نا. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ خدا کرے کہ آگے بھی سب صوبوں میں ایسے ہی ہو جائے اور جو جس کا جتنا حق ہے اس کو ملتا جائے. دیکھیں, ملک کے اتنے مسائل ہیں معاشی طور پہ, باقی ایڈمنسٹریٹو طور پہ, اور آپ کے جوڈیشری کے حوالے سے, یہ بیسک ہمارے ایشوز ہیں جن کو ہمیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. لیکن بجائے یہی ٹی وی پہ بیٹھ کے اور پھر الزامات ایک دوسرے پہ لگا کے, ہم تو خان صاحب ٹی وی کے اوپر بھی کوشش کرتے ہیں ایشوز پہ بات, اور پھر بات کہیں سے کہیں نکل جاتی ہے. نہیں, میں تو بڑے ادب کے ساتھ, میری بڑی بہن ہے, میں تو اس لیے ان سے صرف گزارش کر رہا تھا ریئلائزیشن کے لیے. شائستہ صاحب, یہ معاملہ جو پنجاب کے سینٹ الیکشن ہے اتنا ہی سادہ ہے جتنا ابراہیم صاحب کہہ رہے ہیں, یا کچھ اور ہے, کچھ ایسی چیزیں؟ میں طارق صاحب, پہلے تو شکریہ, میرے بھائی میری عزت کر رہے ہیں, وہ بھی میرے لیے قابل احترام ہیں. لیکن ایز اے پارٹی میں مجبور ہوں, جو کچھ ہوا ہے, جو دنیا نے دیکھا, جو آپ کی اسکرینوں نے دکھایا, اس کے بعد میں اس چیز کو کیا کہوں, کیا نام دوں, وہ میرے بھائی مجھے بتا دیں. دوسری بات انہوں نے کی کہ ماڈل ٹاؤن مجھے 2 کی, مجھے 1 منٹ, مجھے ان 2 بچوں کا بھی اتنا ہی دکھ ہے جتنا مجھے دل سے ان خواتین کا ہے جو ماڈل ٹاؤن میں ہوا. یقین مجھے ان سانحہ ساہیوال کا جو معصوم بچوں کے سامنے ان کے والدین کا قتل ہوا ہے, مجھے اس کی بھی اتنی ہی تکلیف ہے. یا بات سنیں, میں اس تکلیف کو شاید بیان بھی نہیں کر سکتی, لیکن میں اتنا کہوں گی کہ میرے بھائی کی حکومت ہے, وہ کیوں نہیں ماڈل ٹاؤن کا ایشو, یا وہ صرف سیاسی ٹاک شوز کے لیے انہوں نے رکھا ہوا ہے, اس میں پیش رفت کیا ہوئی؟ ان کی حکومت ہے نا, پنجاب میں بھی اور فیڈرل بھی. اور ان کے وہ کزن جو آ کے کہتے تھے کہ وہ سانس نہیں لیں گے جب تک ان کو انصاف نہیں ملے گا, وہ بھی پتہ نہیں کہاں ہیں. اب بات آئی الیکشن پہ, دیکھیں اتنا تذلیل ہوئی ہے اپوزیشن کی کہ جب انہوں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کی کوشش کی ہے, ان لوگوں نے باہر نکل کے یہ کہا ہے, اندر سے کچھ بھی نہیں یہ بولتے, باہر نکل کے یہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ این آر او مانگ رہے ہیں, این آر او مانگ رہے ہیں. اور اب یہ متفق کا فیصلہ ہے اپوزیشن کا کہ اپوزیشن اب کسی چیز میں ان کے ساتھ تعاون نہیں کرے گی اور ان کے طرف ہاتھ نہیں بڑھائے گی, کیونکہ ڈے 1 سے شہباز شریف نے بھی ہاتھ بڑھایا تھا,
डे 1 से बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफ जरदारी साहब ने भी हाथ बढ़ाया था कि आए मिलकर इस कौम के लिए कुछ बेहतर कर लें। तो उस वक्त मुझे मेरे भाई बताएं कि किसने कहा था कि हम चोरों से बात नहीं करते। तो अगर हम इतने ही चोर हैं, अगर अब तो आप सर्टिफाइड चोर हैं जी, इलेक्शन कमीशन कह रहा है और एमनेस्टी इंटरनेशनल कह रही है कि ये चोर हैं, तो अगर आप सर्टिफाइड होकर भी कोई बात बैठने को तैयार नहीं। मेरी बहन ने जैसे कहा कि इलेक्टरल रिफॉर्म्स कोई एक गुड्डे गुड़िया का खेल तो नहीं है, आए उसमें बैठते बात करते, लेकिन इन्होंने वो टाइम खो दिया है। और अब मैं आपको बताऊं, जो दूसरी ट्रक की बत्ती के पीछे तारिक साहब ये पूरी कौम को लगाने लगे हैं, वो ट्रक की बत्ती है इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन्स, जो फवाद चौधरी साहब ने इजाद कर ली है। अब मेरी बात सुने, बड़े बड़े तरक्याती मुल्क हैं, वहां पे भी डुप्लीकेट सिस्टम्स चल रहे हैं अमेरिका में, और यहाँ पे हम जो आपकी कोई तो जहाँ पे इस मुल्क में 2 दिन लगे थे बिजली रिस्टोर होने में, आपको याद है ना? अभी पिछले दिनों 2 दिन लगे थे। तो हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग पे जाने की तैयारी कर रहे हैं, और आपको पता है कि जो पोलिंग एजेंट्स होते हैं उनके बैग में टॉर्च लाजमी होती है, और टॉर्च के बाद एक मोमबत्ती और माचिस भी लाजमी होती है। तो मेरे भाई कौम को किस ट्रक की बत्ती के पीछे अब लगाने लगे? शॉर्टली ये पंजाब बात करनी नहीं है, पंजाब में ये अंडरस्टैंडिंग करनी नहीं है दोनों पार्टीज की, नून की, पीटीआई। देखें, कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई। और मेरी बात सुने, ये तो जो इलेक्शन होते हैं इसमें एक सियासी इत्तेहाद भी होते हैं आपस में जो बनते हैं, और जो आपको इंशाल्लाह आपको हम इस्लामाबाद की इलेक्शन में वो पीडीएम का कैंडिडेट इंशाल्लाह जिस तरह कामयाब होगा, क्योंकि मेरे भाई की पार्टी आप देख लें, खैबर से बलोचिस्तान, केपी, सिंध से क्या आवाजें आ रही हैं, क्या इनके अंदर जो तोड़ फोड़ है उसका नतीजा क्या निकलेगा। आप मेरी बात सुनिए, ये बुखार एकदम क्यों चढ़ा? ये एकदम बुखार जो चढ़ा है कि शो ऑफ हैंड हो, हालांकि जो नुकसान पहुंचा था वो 2018 में सेनेट के चेयरमैन की इलेक्शन में हुआ था। तो अगर इतना ही शौक था ट्रांसपेरेंसी का, तो उस वक्त आना चाहिए था ये इशू। ठीक बात है, यही बात शशि साहिबा ने कही, कितना वक्त गुजार दिया। आज जैसे शशि साहिबा ने कहा है कि अपने एक फ्रेंड को लाना है, किसी दोस्त को लाना है, किसी रिश्तेदार को लाना है, किसी एटीएम को लाना है, तो फिर तो ऐसा होगा। लेकिन अब इनके साथ बैठ के बात नहीं होगी। अब इनको जो इन्होंने बोया है वो ये काटेंगे, और ये मुफक्कात अमल है जो इनके सामने आ रहा है अब। जी ठीक। शशि साहब, ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की जो बात की, इलेक्ट्रॉनिक, ये यहाँ तो हमारा हाल ये है कि हमारे एमपीए सेनेट के इलेक्शन में गलत वोट डाल देते हैं, वो वोट रिजेक्ट हो जाते हैं। तो दूर दराज के इलाके के लोग जिनको कोई नॉलेज नहीं है, कुछ नहीं है, ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग उनके ऊपर कैसे एप्लीकेबल होगी? नहीं, ये फुल प्रूफ इस वक्त तो सिस्टम अगर आएगा भी तो नहीं हो सकेगा। और यही बात जो ओवरसीज के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने जो हमें कहा कि ये करें, और हमारी कमेटी इस पर बैठी, तो ये आई वोटिंग के ही हमने उसकी छानबीन की और ये रिपोर्ट हमने भेजी है। तो उसमें जो है इस वक्त तक इलेक्शन कमीशन ने भी कहा है कि जो हमारा पायलट प्रोजेक्ट था उसको देखते हुए, हम इतना महंगा था, पैसे भी बहुत खर्च हुए, तो आई और ई वोटिंग के हवाले से जो है अभी मशीन्स फुल प्रूफ उस नहीं हो सकती। पहले तो जो मैनुअल वे में जो चीजें हैं वो तो आपको नियत चाहिए होती है ना, चीजें तो बाद की बात है। और आरटीएस के हवाले से जो हमने रिपोर्ट बनाई थी उसमें तो सारा हमने कहा कि बिल्कुल बत्तियां होती है, ये तो 4 बजे कहते हैं कि लाइट चली गई और ये हो गया वो हो गया, धुंध हुई, ये तो इस तरह नहीं होता। ये आपकी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ग्रेजुअली, यस, क्यों नहीं, लेकिन उसके लिए जो सिस्टम में फ्लॉज है अभी तक, जो गैर जमहूरी रवैये हैं, जो आपके दिल और विल दोनों ही एक पेज पर हो, तो कलेक्टिव एफर्ट्स के साथ हम पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है, हम अपने इलेक्टोरल रिफॉर्म को इतना अच्छा करके उसको सिस्टम को पेश करें।
بہت کچھ پاکستانیز کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت جو ہے وہ فول پروف نہیں ہے. اور یہ فواد چودھری صاحب کی بات جو ہے محض ایک گیلری سے کھیلنے کی جیسی بات کی طرح ہے، میڈیا میں آنے کی. باقی اس کو نہیں ہو سکتا. وہی پائلٹ پروجیکٹ ہی، اس پر ہی کچھ نہیں ہو سکا. ابھی بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ اتنا پیسہ کیسے خرچ ہوا، اس پر کیوں ہوا. ٹھیک ہے، میں ایک وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو پھر ڈیبیٹ کو اپنی کنکلوڈ کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سسی پلیجو صاحبہ، شائستہ پرویز ملک صاحبہ اور ابراہیم خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ابراہیم صاحب، اب آج مریم صاحبہ نے کہا جو ملاقات کے اندر کہ جی پی ٹی آئی میں عمران خان کے خلاف بغاوت ہو گئی ہے، خود اپنے ارکان جو ہیں وہ ووٹ نہیں دیں گے. نظر بھی آ رہا ہے عامر لیاقت صاحب کہتے ہیں میں نہیں دوں گا، شکور شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے ٹکٹ غلط دی ہے، میں ووٹ نہیں دوں گا. عمران خان صاحب کے پی کے چلے جاتے ہیں، ایم این اے ایم پی اے وہاں غائب ہو جاتے ہیں. تو پریشانی کا شکار ہیں اسپیشلی ایم این ایز کی طرف سے. دیکھیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. آج یہ سارے سسپیشنز بھی شو کر رہے ہیں اور دعائیں بھی کر رہے ہیں کہ ایسا ہو. حقائق میں ایسا کچھ نہیں ہے. اب 4 تاریخ کو یا 3 کی شام کو جب رزلٹ آئے گا تو اس کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو چیخیں نظر آئیں گی کہ جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. الزام تراشی نے نہیں رکنا. ایون ان 2 سیٹوں پہ جو اسلام آباد کی 4 سیٹیں ہیں، 2 خواتین اور 2 مرد. مقصد ہے کہ اس وقت تو پی ڈی ایم ایک ہے اور ہم ایک طرف ہے، اس پہ بھی آپ کو کلیئر کٹ سارا کچھ نظر آئے گا. ہماری پارٹی 100% انٹیکٹ، سب لوگ اکٹھے کھڑے ہوئے ہیں، اس کا ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے. مریم صاحبہ کے حوالے سے میں اتنا عرض کر دوں کہ آج تک جو کچھ انہوں نے کہا ہے، کوئی ان کی ایک بات مجھے بتا دیں جو سچ ثابت ہوئی ہو. میری پاکستان، امریکہ یا برطانیہ، تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. اب آر یا پار ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا، چلیں وہ ان کے پولیٹیکل ریٹرکس ہیں، وہ کرتی رہیں. بہنیں ہماری، وہ ان کو حق حاصل ہے، جیسے مرضی کریں. لیکن یہ پہلی میں نے کنوکٹڈ خاتون دیکھی ہیں جو اپنے والد کے علاج کے لیے ان کو ریلیف دیا کورٹ نے، اور وہ جناب پاکستان میں سیاست کر رہی ہیں. والد محترم کنوکٹ ہونے کے بعد جناب وہ پلیٹلیٹس کا وہ ڈرامہ کر کے اور وہ جناب وہ باہر فرار ہو گئے. اب ان لوگوں کے پاس کیا مورل اتھارٹی ہے؟ کون سے مورل پیڈسٹل پہ بیٹھ کے یہ مقصد ہے کہ اس قسم کی دھواں دھار تقریریں، باتیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. آپ 3 کو دیکھ لیجئے گا، اور یہ کہہ رہی ہیں نا بات نہیں ہی ہوگی. ہم بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ نہ ہو، اور نہ ہو سکتی ہے، کیونکہ ہمارا ڈائریکشن جو ہے وہ نیشنل انٹرسٹ ہے. ان کا ڈائریکشن جو ہے 2 خاندانوں کے اکٹھے کیے ہوئے مال کی پروٹیکشن ہے. وہ باقی ہم اکٹھے نہیں ہو سکتے. اور جب یہ الیکشن ہو جائے گا آپ کا سینٹ کا، تو ہمارے پاس انشاءاللہ کمبائنڈ ہمارے پاس میجورٹی اتنی آ جائے گی کہ ہم لیجسلیشن میں بھی اور باقی معاملات میں بھی کمفرٹیبل ہو جائیں گے، اور ایسے قانون سازی لے کے آئیں گے جو کہ آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے بہتر ہو، نہ کہ چند خاندانوں کے مفادات کے لیے. شائستہ صاحبہ، بس وہ تو یہ چاہتے ہیں بس سینٹ میں ہم جیت جائیں گے، ہمیں اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہوگی، ادھر بھی میجورٹی ادھر بھی میجورٹی. ٹھیک ہے، اپنی قانون سازی کریں. بس دیکھیں، میری بات سنیں، اللہ خیر کرے. لیکن میں صرف اتنا اپنے بھائی سے پوچھوں گی کہ اگر اتنی انٹیکٹ ہے ان کی پارٹی، تو یہ ہر طرف سے شور و غل کیوں ہے؟ اور کیوں ان کا جو اے ٹی ایم ہے وہ ترین صاحب ان کی مدد مانگ لی گئی ہے؟ ایسی کیا بات تھی؟ اور کیوں ان کے اندر ہی الزام لگ رہے ہیں کہ 35 کروڑ میں جی سیٹ خریدی گئی ہے، لوگ ناراض ہیں؟ ہاں جی، لیاقت جتوئی صاحب نے جو لگایا ہے. تو مطلب ہر طرف یہ شور و غل کیوں ہے؟ ہم تو کہتے ہیں الیکشن کو سیاسی میدان میں الیکشن کی طرح لڑیں، اس کو سیاسی طور پہ دیکھیں. سیاسی اتحاد بھی بنیں گے، پارٹیز، ہر کانسٹیٹوئنسی نیشنل اسمبلی ہے دونوں کینڈیڈیٹس کی، اور وہ ان لوگوں کے پاس بھی جائیں گے، ان کو منائیں گے بھی، ان سے ووٹ بھی مانگیں گے. اور یہ لوگوں کا دل اور ضمیر ہوگا کہ وہ پاکستانی ایک ایسے پرائم منسٹر کو ووٹ دینا چاہے جو پاس میں پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، یا حفیظ شیخ صاحب کو، جو عمران نیازی صاحب کو نہیں پتا تھا کہ کون شخص ان کو ایز فائنانس منسٹر دیا جا رہا ہے. بلاول صاحب کہتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی ایم ایف کے کینڈیڈیٹ ہے. لیکن ایک میں بات اور کرنا چاہوں گی کہ میرے بھائی نے لمبی چوڑی مریم اور میاں نواز شریف کے لیے بات کی. میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی، صرف اتنا کہوں گی حکومت بھی آپ کی تھی، جیسے حلقہ 75 میں بھی ہے، حکومت بھی آپ کی تھی، میڈیکل بورڈ بھی آپ کا بنایا ہوا تھا. فیصل سلطان خاص الخاص نیازی صاحب کے ڈاکٹر تھے.
वो और यास्मीन राशिद पंजाब की यहाँ पे मिनिस्टर भी आपके लिए स्काई क्या आर द हुआ? लिमिट। ये तो अपनी हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट आज मेरे भाई ने दे दिया है। इनको कहें कि ये इन सब सवालों का जवाब लेने ये न्याजी साहब के पास आपकी जाए। चक्करबाजियों में इन्होंने बहन दी है। स्काईज आर द लिमिट, मैं माजरत के साथ कह रहा हूँ। अच्छा चले सची साहब लास्टली मुझे ये बता देंगे कि ये सेनेट इलेक्शन पीपल्स पार्टी की तरफ सबकी नजरें हैं, वो कहते हैं जी ऐसा कोई सियासी ट्रम्प कार्ड खेलेंगे कि सिंध के अंदर भी सीटें ले जाएंगे, केपीके में भी सीटें ले जाएंगे और इस बार लोग जमीर के मुताबिक पीपल्स पार्टी को वोट दे देंगे। ये क्या होगा? इस तरह की चीजें लग रही हैं। अगर ये होगा तो फिर वो मोरालिटी वाली बात जो इब्राहिम खान साहब कह रहे हैं। तारिक महमूद साहब, एक तो हमारे मुश्तरका उम्मीदवार है यूसुफ रजा गिलानी साहब, ठीक। और बड़े मंझे हुए फहमीदा तजर्बेकार, तो ये मुश्तरका एक उम्मीदवार है और उम्मीदवार को देखकर मैं समझती हूँ कि हमें तो इतनी लॉबिंग की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, लोग खिंचे चले आएंगे और हम नहीं बड़े बुलंद बागा जो दावे नहीं करते। हकीकत ये है, ग्राउंड की रियलिटी ये है कि वो दिल के पसंद के वो उम्मीदवार है और जीत जाएंगे। और सिंध में तो इलेक्ट्रल कॉलेज हमारा, सिंध में भी ऐसा ही होगा, एडिशनल सीट पीपल्स पार्टी को मिलेगी। सिंध में भी तारिक महमूद साहब हमारे आप उम्मीदवार देख लें, सारे पुराने पार्टी के तजुर्बाकार हैं, खवातीन हो मर्द हो, तो दिस ह्यूज डिफरेंस। आई मीन वो जो आप थोड़ा सा प्लीज कोई शक कंपैरिजन नहीं, नहीं है। ताज हैदर साहब, जाम मेहताब डाहर, इवन शेरी रहमान साहबा कैंडिडेट तो हाँ, तो ये सारे जो हैं ये सारे हमारे पार्टी के पुराने हैं और जो खवातीन भी आई हैं टेक्नोक्रेट की सीट पे भी, तो मेरे ख्याल में उसी दम के हवाले से हम समझते मुकाबला अगर वहाँ करने के हों तो भले करे। हमने बिल्कुल सारे सीट्स पे जो है खवातीन पर भी टेक्नोक्रेट की भी जनरल सीट पे भी खड़े किए हैं। पंजाब में पॉलिटिकल अरेंजमेंट हो जाता है कभी। मैं आपको पता है बिला मुकाबला आई थी जब मैं सेनेटर बनी थी, तो हाँ, तो इस वजह से ऐसा भी हो जाता है जब हाउस में इस तरह की जो क्लियर उसमें हो जाए तो उसमें कोई खराबी नहीं है, ऐसा भी हो जाता है। हाँ, और अच्छी इब्राहिम साहब लास्ट सेंटेंस ये कि अगर यूसुफ रजा गिलानी साहब जीत जाते हैं तो ये अदम एतमाद होगा पीटीआई के खिलाफ, इमरान खान साहब के खिलाफ। सर मैं बड़ी सिंपल सी बात करूं कि कौम अभी तक नहीं भूली, कौम के जो $60 मिलियन स्विस अकाउंट्स में दे के और फिर वो बाद में जरदारी एंड फैमिली ने उनको निकलवाया। अब कौम ने तो नहीं वोट देना, अभी तो एमएनएस ने देना है ना। और वो हार भी अभी तक जो है वो कौम नहीं भूली। यहाँ से अंदाजा होता है इनकी सिलेक्शन का, इनके कैंडिडेचर का। वो बिलावल साहब कह रहे हैं ये आईएमएफ के कैंडिडेट हैं हफीज शेख साहब। आप देख लीजिएगा इंशाल्लाह 3 की शाम को आपको ये फिर इसी हालत में नजर आएंगे कि जी इन्होंने ये कर दिया और इन्होंने वो कर दिया। हालांकि हमारी सिंपल मेजॉरिटी है 16 से 18 वोटों की और उससे हमने जीत जाना है। इसमें किसी किस्म की कोई एम्बिग्युइटी नहीं है और ना ही होनी चाहिए। जी शशि साहब आप कुछ कह रही थी? मैं बस मुख्तसर ये सरप्राइज उनको मिलेगा। बाकी नैब के कचहरे में हर हमारा लीडर जो है इस वक्त जो है साहब के नाम पर जबरदस्त इंतकाम लिया जा रहा है और ये अपने अपोजिशन लीडर की बात करते हैं। वहाँ हमजा साहब को कल जाकर वो हुई है जमानत और ये अब तक नवाज शरीफ बार्स के पीछे खुशहाली। जी शाइस्ता साहब लास्ट सेंटेंस जी प्रोग्राम कंक्लूड करूंगा। सरप्राइज होगा 3 मार्च को? जी यही सरप्राइज से ज्यादा मैं ये कहना चाहती हूँ कि देखें ब्रॉडशीट का इतना शोर मचा, ब्रॉडशीट को 45 लाख देने पड़ गए मियां नवाज शरीफ को, तो ये तो इनकी कारकर्दगी है जी। शोर कुछ मचाते हैं, होता कुछ है। ये रहने दें ये बातें, इंशाल्लाह 3 को मुलाकात होगी। अच्छा चले, इब्राहिम खान साहब, शाइस्ता साहिबा, शशि साहिबा, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आइंदा हफ्ते इसी वक्त इंशाल्लाह इस प्रोग्राम में दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।